اب آپ کو اپ ڈیٹ کریں ہارون آباد سے، جہاں پنجاب حکومت نے ہر چھوٹے اور بڑے کاشتکار کے لیے باردانہ کا حصول آسان کر دیا۔ اب کاشتکاروں کو خسرہ گردوری کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب ہر چھوٹا بڑا کاشتکار اپنے شناختی کارڈ کے ذریعے بینک میں باردانہ کی سیکیورٹی جمع کروا کر مرکز گندم خریداری سینٹر سے باردانہ حاصل کر سکے گا۔ حکومت پنجاب نے گندم کی امدادی قیمت 1400 روپے فی مند مقرر کر دی۔ اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر ہارون آباد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ پنجاب حکومت ان قریب باردانہ کا اجرا شروع کر رہی ہے۔ اسی سلسلہ میں کاشتکاروں سے چند ضروری گزارشات کرنا چاہتا ہوں کہ وہ سینٹر پر بلا ضرورت رش نہ کرے۔ باردانہ سینٹر پر پانی کا وسیع انتظام کیا گیا ہے۔ اپنے ہاتھوں کو صابن سے اچھی طرح دھوئیں، سوشل ڈسٹینس برقرار رکھیں، بلا ضرورت سینٹر پر رش نہ کریں، ایک دوسرے سے فاصلہ رکھیں، اپنا کام کروا کر گھروں کو لوٹ جائیں۔ کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر اور حکومتی پالیسیوں پر عمل کریں۔